خوش آمدید ایف این بی نیوز کے ناظرین، آپ کو ریلوے سے جڑی ایک انوکھی خبر سے آگاہ کروں گا، جہاں پہ ٹرین ڈرائیور کا ایک کارنامہ سامنے آیا ہے۔ اسسٹنٹ ڈرائیور ریلوے انجن اسٹیشن سے دور ٹریک پر روک کر قریبی دکان سے دہی، جی ہاں بالکل دہی لینے چلا گیا۔ وفاقی وزیر ریلوے نے وائرل ویڈیو کا نوٹس لیتے ہوئے ڈرائیور رانا محمد شہزاد اور اسسٹنٹ ڈرائیور افتخار حسین کو نوکری سے ہی فارغ کر دیا۔ دہی تو مل گئی لیکن نوکری چلے گی، جی ہاں بالکل نوکری جو ہے وہ چلے گی۔ اور اسسٹنٹ ڈرائیور کی غلطی تھی لیکن اس پہ ڈرائیور کو بھی نوکری سے ہاتھ دھونا پڑ گئے۔ واقعہ جو ہے وہ گزشتہ روز لاہور ڈویژن میں کہنا کاچھا ریلوے اسٹیشن کے قریب پیش آیا تھا، جہاں انجن نمبر 5217 کا اسسٹنٹ ڈرائیور ٹرین روک کر دہی لینے کے لیے بازار گیا تھا۔ واقعے کی ویڈیو وائرل ہونے کے بعد جو وفاقی وزیر ریلوے تھے انہوں نے سخت نوٹس لیا اور دونوں ڈرائیور صاحبان کو گھر بھیج دیا۔ ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے ٹریک پہ انجن کو جو ہے وہ روک کر جو اسسٹنٹ ڈرائیور تھا وہ چلا گیا بیچارہ دہی لینے، لیکن ساتھ ہی ساتھ کسی میں سے عوام میں سے کسی عام شخص نے ویڈیو بنائی، اور ویڈیو جو ہے وہ اس طرح سے بنائی جیسے یہ ویڈیو منظر عام پر آئی تو یہ ویڈیو اس جو ڈرائیور تھا اس کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ عذاب سے کم نہ ثابت ہوئی، چونکہ اس بیچارے کو نوکری سے ہاتھ دھونا پڑے۔